بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے جو آدمی گھر میں داخل ہوتے وقت تین باتوں کا اہتمام کرے گا رزق اس کے دروازے توڑ کر آئے گا السلام علیکم ورحمت اللہ کہے ہوا سامنے کوئی موجود ہو یا نہ ہو اور اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ اور پھر مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجے صلی اللہ علی حسبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وسلم۔ دوستو میں پورے یقین کے ساتھ آپ سے یہ بات کہتا ہوں کہ اگر آپ اس بات کا اہتمام کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت ڈالے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت خیال